الحق صاحب اگین سوال ہے ان کا, اگر نماز میں ادھر ادھر کے خیالات آئیں تو نماز پر کیا اثر پڑتا ہے؟ دیکھیں, جو خیالات خود بخود آتے ہیں ان سے پریشان نہیں ہونا چاہیے. بعض لوگ اس وجہ سے نماز ہی بعض اوقات چھوڑ دیتے ہیں کہ جی ہمیں تو خیالات آتے ہیں نماز میں, نماز کا کیا فائدہ. تو یہ یاد رکھیں کہ جان بوجھ کر خیال دل میں لانا اور خیال کا آنا, یہ دونوں الگ الگ باتیں. جی, تو خشوع خضوع اختیار کرنا اپنے ارادے سے, اپنے قصد سے, اپنے عزم سے, نیت سے بار بار اس کی طرف توجہ رکھنا, یہ تو فرض ہے, واجب ہے. لیکن اگر کوشش کے باوجود خود بخود کوئی خیال آ جائے اور یہ خیال بار بار بھی آتا رہے تو اس سے نماز کی صحت پر یا اجر پر کوئی اثر نہیں پڑتا. اگر خیال آئے تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ فوراً اس کو جھٹک دیا جائے اور فوراً نماز کی طرف توجہ رکھی جائے, پریشان نہیں ہونا چاہیے. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ اول نماز پڑھنے سے پہلے آدمی تھوڑا سا دھیان کر لے, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہوں, اس عظیم الشان ذات کے سامنے اپنی درخواست پیش کرنے کے لیے آیا ہوں, تو اس استحضار سے بھی فائدہ ہوگا. دوسرا, نماز پڑھتے ہوئے نماز کے الفاظ پر دھیان رکھیں. ترجمہ آتا ہو تو معنی پر دھیان رکھیں, ترجمہ نہ آتا ہو تو الفاظ غور سے ادا کریں. اب میں الحمدللہ ادا کر رہا ہوں, اب میں رب العالمین ادا کر رہا ہوں, اب میں الرحمن الرحیم ادا کر رہا ہوں. تو اس طرح الفاظ پر غور توجہ رکھیں گے تو خیالات ادھر ادھر نہیں جائیں گے. اس کے باوجود اگر خیال ادھر ادھر چلا جائے تو اس سے پریشان نہ ہوں, اس سے نماز کی صحت اور اجر پر کوئی اثر نہیں پڑتا. ٹھیک, بہت شکریہ. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.